السلام علیکم، گوڈ ٹچ بلڈنگ بمرہ گوسا، رجسٹر سوسائٹی، 24 گھنٹہ پانی ہے اس کے اندر پینے کا، شملہ پارک تالاب پانی، طالب انصاری یوٹیوب چینل سبسکرائب فالو ضرور کریں، دوستوں کو شیئر کریں، وزٹ کے لیے کال کریں، بلڈ اپ ایریا 600 تو بی ایچ کے روڈ سے ایک بلڈنگ ہے، کانٹیکٹ نمبر 8104649292